تین تین مجاہدین کا 24 گھنٹے کا راشن ایک کھجور, ایک کھجور, ایک نے منہ میں رکھی کچھ چوس لی, کچھ گلوکوز چلا گیا اس میں سے, دوسرے کو دے دی, اس نے چوس لی, پھر تیسرے کو دے دی. منو سروا نادی نہیں ہوئی, محنت, مشقت, اشار, قربانی, صبر, مصابرت, استقامت, مقاومت, یہ ہے اسوہ رسول. ولما رأى المؤمنون العذاب قالوا هذا ما وعد الله ورسوله ولما صدق الله ورسوله. دیکھیے ایک ہی سچویشن میں منافقین کا طرز عمل کیا ہے, ما وعد الله ورسوله الا غرورا, ہم سے اللہ اور اس کے رسول نے جو وعدے کیے تو دھوکے پر مبنی تھے, سبز باغ دکھا دی ہمیں, اور اسی کو دیکھ کر کہہ رہے ہیں صحابہ هذا ما وعد الله ورسوله, یہی تو ہے جس کا وعدہ کیا تھا اللہ نے اور اس کے رسول نے. اس لیے کہ سورہ بقرہ میں آیت آ گئی تھی, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. یہ نہیں تھا کہ پہلے سے معمہ کیا گیا ہو, جو آئے, جو قدم بڑھائے, سوچ سمجھ کے آئے, لہذا انہوں نے کہا هَذَا مَا وَعَدَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَصَدَّقَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا إِيمَانًا وَتَسْلِيمًا. ان کا نفاق دل میں سے نکل کر زبان پر آ گیا اور ان کے ایمان میں اضافہ ہو گیا, ان کی سر تسلیم خم ہونے کی کیفیت کے اندر اضافہ ہو گیا. یہ کس لیے میں کہہ رہا ہوں؟ اب یہ موضوع وہ ہے جس پر میری مفصل تقاریر پہلے موجود ہے, اس لیے میں نے ٹچ نہیں کیا ہے. نمبر ایک, قرآن کا صغرہ کبرہ یہ ہے, حضور کو بھیجا گیا 3 مرتبہ قرآن میں ہے تاکہ اللہ کے اس دین کو قائم کرے, غالب کرے, اور 5 دفعہ یہ ہے کہ آپ کو بھیجا گیا ہے پوری نوع انسانی کے لیے. جب تک پورے عالم انسانیت پر اللہ کا دین قائم نہیں ہوتا, حضور کا مقصد بعثت حضور شرمندہ تقریر ہے. بقول اقبال, وقت فرصت ہے کہاں, کام ابھی باقی ہے, نور توحید کا اتمام ابھی اور ہونا ہے. یہ حضور کی دی ہوئی خبر ہے, وہ صادق المصدوق, ہونا ہے, ہوگا, لیکن ہوگا میری اور آپ کی محنت سے اور مشقت سے اور جد و جہد سے اور قربانیوں سے اور ایثار سے, اور اس کی حجت حضور نے ہم پر قائم کر دی. اگر میری ہڈیاں ٹوٹ سکتی ہیں, اگر مجھ پر فاقہ آ سکتا ہے, اگر شیب بنی ہاشم کی 3 سال کی میں نظر بندی کہہ لیں, قید کہہ لیں, برداشت کر سکتا ہوں, اگر میں اپنے پیٹ پر 2-2 پتھر باندھ سکتا ہوں, تو تم کیوں نہیں؟ محنت کرو, مشقت کرو. وہ اقبال نے جو کہا ہے غالب کی مدح کرتے ہوئے کہ فکر انسان پر تیری ہستی سے یہ روشن ہوا ہے, پرے مرغے تخیل کی رسائی تاک ہو جا, کہ انسان کو اے غالب تمہارے وجود سے اور شاعری سے یہ اندازہ ہوا کہ انسان کا تخیل کا جو پرندہ ہے وہ کہاں سے کہاں تک پہنچ سکتا ہے. وہی میں کہتا ہوں کہ سیرت النبی سے ثابت ہوا کہ انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے کتنی قوتیں رکھی ہوئی, انہیں انسانوں کے ذریعے سے انقلاب برپا ہوا. محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم. لہذا, اور یہ بھی جان لیجئے, یہ بھی وہ موضوع ہے جو بارہا گفتگو میں آ چکا, پاکستان اسی لیے بنایا تھا اور اسی ہم نے کہیں نہیں کیا, تو اس کے حصے مخرے ہونے کے بھی اندیشے ہیں. یہ اپنی آزادی کھو دے, اس کا بھی خطرہ موجود ہے. یہ اندر بھی بول رہے ہیں لوگ, باہر سے بھی جو ہے اندازے آ رہے ہیں. تاہم جب تک سانس تب تک آس, سیرت النبی کا اگر یہ سبق لے کر آج اٹھے کہ نمبر ایک, آپ کی سب سے عظیم جو آپ کا احسان ہے نو انسانی پر, جو آج کے انسان کی سب سے بڑی ضرورت ہے, ایک نظام عدل اجتماعی, سسٹم آف سوشل جسٹس. نمبر دو, آپ کی اسوے کا جو آپ کا تقاضا ہے, اسی کام کو جو بھی آپ کا امتی ہے, اگر حقیقی امتی ہے, اسی کام کو اپنا مشن بنائے. ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے, کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے, جام رہے. حضور کا مشن لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ, اسے ہم اپنا مشن بنائیں.
اس کے لیے قبر کسے. کیا عجب کہ اللہ تعالی حالات کو بدل دے. ایک توبہ کی عام منادی جو اپنے معاشرے میں ہم کریں, اور توبہ میں یہ بھی شامل ہو منکرات حرام اس سے تائب ہو جانا, اور نمبر دو اپنا تن من دھن اللہ کے دین کی غلبے کی جد و جہد کے لیے وقف کرنا. ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. یہ دو سبق ہیں میری آج کی گفتگو کے. اللہ تعالی میری اس بات کو آپ کے دلوں میں اتار دے, اور یہ آپ کی زندگیوں کے اندر ایک انقلاب برپا کرنے کا ذریعہ بن جائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات. دعا مانگ لیجئے. الحمدللہ الذی ھدانا لھذا وما کنا لنھتدی لولا ان ھدانا اللہ. کل شکر کل پاس کل تعریف اس اللہ کو سزاوار ہے جس نے ہمیں ہدایت عطا کی ہے. یہ بات کہتے ہوئے دلوں میں جھانک لیجئے, اگر آج آپ کی ہدایت میں کچھ اضافہ ہوا ہو تو خاص طور پر اس کے حوالے سے اللہ کا شکر ادا کیجئے. الحمدللہ الذی ھدانا لھذا وما کنا لنھتدی لولا ان ھدانا اللہ. اور ہم ہرگز ہدایت یافتہ نہ ہوتے اگر اللہ ہدایت نہ دیتا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. پروردگار جو ہدایت تو نے عطا کی ہے اس پر استقامت عطا فرما. اے اللہ اب ہمارے دلوں کو کج نہ ہونے دے. تیرے نبی نے ہمیں بتایا ہے کہ تمام انسانوں کے دل تیری دو انگلیوں کے مابین ہیں, تو جدھر چاہتا پھیر دیتا ہے. اے اللہ ہمارے دلوں کو ایمان کی طرف, اے اللہ ہمارے دلوں کو جہاد فی سبیل اللہ کی طرف پھیر دے. ہمارے دلوں میں شہادت کی موت کی آرزو و تمنا پیدا فرما دے. ہمیں توفیق دے کہ اپنا تن من دھن تیرے دین کے لیے وقف کر دے. اللہم انصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم من کانو وحیث کانو. اے اللہ اپنے ہر اس بندے کی مدد فرما جو تیرے نبی کے دین کی مدد کر رہا ہو, خدمت کر رہا ہو, خواہ وہ کوئی بھی ہو کہیں بھی. وجعلنا منہم, اور اللہ ہمیں بھی ان میں شامل فرما. واخذل من اعرض عن دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم من کانو وحیث کانو, اور ان تمام لوگوں کو ذلیل اور رسوا کر دے جو تیرے نبی کے دین سے روح غداری کر رہے ہیں. اور اے اللہ ہمیں بچائے رکھ کہ کہیں ان کے پھندوں میں, ان کی لچھے دار گفتگوؤں میں, جال میں پھنس نہ جائے. اللہم اغفر لنا ولی آبائنا ولی امہاتنا ولی جمیع المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات, الاحیاء منہم والاموات, انک سمیع مجیب الدعوات. وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ وخلیلہ وعبدہ ورسولہ ونبیہ محمد وبارک وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين.